الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء بزرگان محترم ملت اسلامی کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب ذوالجلال ہر قسم کی حمد و ثنا ہر طرح کی تعریف و توصیف ہر طرح کی بڑائی اور بزرگی اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کا مستحق رب ہے معبود برحق ہے جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا سب سے بڑا کمال ہے اور جس کی بندگی میں لگے رہنا ہمارا اور آپ کا سب سے بڑا کارنامہ ہے اور اسی راہ پر جمع رہنا دنیا اور آخرت میں میری اور آپ کی کامیابی اور کامرانی کی ضمانت ہے درود و سلام ہو پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر دنیا میں بھیجا جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کے دین کو ہم تک پہنچایا وضاحت کے ساتھ پہنچایا پورا پورا پہنچایا کوئی بات ادھوری نہیں چھوڑی کوئی بات نامکمل نہیں چھوڑی جو راستہ اللہ تعالیٰ سے قریب کرنے والا تھا چھوٹی سی چھوٹی بھی بات اس راستے کی تھی وہ بھی سکھلائی اور جس راستے پہ چل کے ہم اور آپ اللہ کو ناراض کر سکتے ہیں ایسی ہر چھوٹی چھوٹی باتوں پر ہم اور آپ کو ٹوکا تنبیہ کی ہمیں سکھلایا اور بتلایا ہے حاضرین جمعہ شعبان کا مہینہ جاری ہے شعبان کا یہ جو مہینہ ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہینے کے بارے میں یہ بات بیان فرمائی کہ رجب اور رمضان کے مہینے کے درمیان آنے کی وجہ سے عام طور پر لوگ اس مہینے کی طرف سے غفلت برتتے ہیں رجب کا مہینہ حرمت والے مہینوں میں سے ہے رمضان کا مہینہ فرض روزوں کی ادائیگی کی عظیم عبادت
جو ہم اور آپ پر فرض ہے اس حوالے سے اہمیت رکھتا ہے. ان دو اہمیت رکھنے والے مہینوں کے درمیان میں آنے کی وجہ سے لوگ شعبان کے مہینے کی طرف سے غافل رہتے ہیں، یہاں بندگی میں عبادت میں کمی آ جاتی ہے. یہ بات نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہم اور آپ کے بارے میں بیان فرمائی. اس لیے ہماری اور آپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ جب شعبان کا مہینہ شروع ہوا اور چل رہا ہے تو اس مہینے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو عمل کیا کرتے تھے، جس بات کا اہتمام کیا کرتے تھے، اس اہتمام کی ہم بھی اپنی زندگی میں فکر کریں اور اپنی زندگی میں اس کی پابندی کرنے کی کوشش کریں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور آپ کی زندگی سے پتہ چلتا ہے کہ یہ مہینہ جس طرح رمضان کا مہینہ فرض روزوں کا مہینہ ہے، یہ مہینہ نفل روزوں کا مہینہ ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتی ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس مہینے کا غالب حصہ، حدیث کے الفاظ تو یوں ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پورا مہینہ ہی روزہ رکھا کرتے تھے، کسی اور مہینے میں اس نے روزے نہیں رکھتے جتنا اس میں رکھتے. اہل علم نے لکھا کہ حضرت ام سلمہ نے یہ جو کہا کہ پورا مہینہ روزہ رکھتے تھے، مقصد یہ نہیں کہ رمضان کی طرح مکمل 29 یا 30 دن رکھتے تھے، ایسا نہیں، لیکن اس مہینے کے اکثر دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزہ رکھا کرتے تھے. حاضرین گرامی، یہ مہینہ ہمارے اور آپ کے لیے نفل روزوں کا مہینہ ہے، اس لیے اس مہینے میں کثرت سے نفل روزے رکھنے کا اہتمام کرنا چاہیے. اس میں روزے رکھنے کا ایک معاملہ اور بھی ہے. مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ میرے جو رمضان کے روزے چھوٹ جاتے تھے، خواتین کے جو روزے چھوٹتے ہیں ان کی ماہانہ مجبوری کی وجہ سے، فرماتی ہیں کہ میرے جو رمضان کے روزے چھوٹ جاتے تو اگلے شعبان میں جا کر میں اسے مکمل کیا کرتی تھی. وجہ یہ تھی کہ میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا خیال کرتے ہوئے کہ میں اگر روزے سے رہوں گی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو میری ضرورت محسوس ہوگی، تو کہیں اللہ کے نبی کی ضرورت کے وقت میرا روزہ رکاوٹ نہ بن جائے، اس لیے میں کرتی تھی کہ ان روزوں کو، جو قضا ہے روزوں کی، ان کو ٹالتی رہتی یہاں تک کہ شعبان کا مہینہ آ جاتا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام خود چونکہ بہت زیادہ روزہ رکھتے تھے، اس لیے حضرت عائشہ کو بھی موقع ہوتا تھا ان دنوں میں آ کر ان کی قضا مائیں عائشہ کیا کرتی تھیں. حاضرین گرامی، ہماری اور آپ کی زندگی میں ان روزوں کی اہمیت اور فضیلت کا جو مقام ہونا چاہیے اس میں کمی نظر آتی ہے. آپ دیکھیں، شعبان کا تقریباً ایک ہفتہ گزر چکا ہے، ہمیں سے کتنے افراد ہیں جنہوں نے شعبان کے روزے رکھنے کا اہتمام کیا، یعنی نفل روزے رکھنے کا اہتمام کیا. آپ کو یہ بھی میں بتانا چاہوں گا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اس بات کی ترغیب دیتے ہوئے بتایا گیا کہ اللہ کے نبی نے کہا کہ میں اس مہینے میں ہمارے اعمال، بندوں کے اعمال اللہ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ جب میرے اعمال اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کیے جائیں تو میں روزے کی حالت میں رہوں. اہل علم نے لکھا ہے، حدیث سے معلوم ہوتا ہے تین قسم کے موقع اللہ کے نبی نے ذکر فرمائے. ایک تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ دن بھر کے اعمال رات ہونے سے پہلے اللہ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں، اور رات بھر کا جو بھی عمل ہوتا ہے صبح ہونے سے پہلے اللہ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں. دوسری بات اللہ کے نبی نے بیان فرمائی کہ ہر پیر اور جمعرات کو بندوں کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں. اور تیسری بات اللہ کے نبی نے بیان فرمائی کہ شعبان کے مہینے میں بندوں کے اعمال اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں. اہل علم نے لکھا کہ یہ جو اعمال جو اللہ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں، ان پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے فیصلے صادر ہوتے ہیں. گناہوں کی مغفرت کا فیصلہ اللہ فرماتا ہے، نیکیوں پہ اجر دینے یا اجر کو بڑھا کر دینے کا اللہ تعالیٰ فیصلہ فرماتا ہے، اور نیکیوں کی مزید توفیق دینے کا اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے، برائیوں سے روکنے کا فیصلہ کرتا ہے، اور اگر آدمی گنہگار ہے، برا ہے، تو نیکیوں سے محروم کیے جانے کا فیصلہ، اور کئی بار برائیوں کے راستے آسان کیے جانے کا فیصلہ اللہ تعالیٰ کے فیصلے ہوتے ہیں. اہل علم نے لکھا
रोजाना भी होता है, हफ्तावारी भी होता है, सालाना भी होता है। रोजाना सुबह के अमाल पे नजर गरम अल्लाह की शाम में, और शाम के अमाल दिन रात भर के अमाल सुबह से पहले अल्लाह ताला उनका जायजा लेकर फैसला करने का हुक्म देता है। सुभान अल्लाह, यही मामला हफ्तावारी भी है। हर पीर और जुमेरात को अमाल नामे पेश किए जाते हैं। अल्लाह के नबी पीर और जुमेरात को भी रोजा रखा करते थे, और ऐसे ही शाबान के महीने में सालाना बंदों के अमाल पेश किए जाते हैं, जिस पर अल्लाह तबारक व तआला बंदों के अमाल का हिसाब व किताब तय करता है, और उस पर जो दुनिया में बदला देना है, चाहे वह दुनिया की नेमतों की शक्ल में हो या फिर अल्लाह ताला की तौफीक की शक्ल में हो, ये फैसले इस महीने में किए जाते हैं। इसलिए बंदों को चाहिए कि इन दिनों के अंदर कसरत से रोजे रखने का एहतमाम करें। एक मसला ये भी बता दूं, शाबान के सिलसिले में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, सुनन की रिवायत है। अहले इल्म में से बाद ने, जैसे शेख अल्बानी ने, हसन करार दिया इस रिवायत को कि जब शाबान आधा गुजर जाए तो उसके बाद रोजे न रखा करो। क्या मतलब है इस हदीस का? अहले इल्म ने लिखा कि इस हदीस का सीधा मतलब यह है कि आपको चाहिए कि महीने की इब्तिदा से रोजे रखना शुरू कर लें। अगर आप पहले से रखते हुए आ रहे हैं, या फिर हर पीर और जुमेरात को रोजा रखना आपका मामूल है, या एक दिन रोजा रखकर एक दिन रोजा छोड़ना आपका मामूल है, ऐसी सूरत में आप 15वीं शाबान के बाद भी रोजा रख सकते हैं। लेकिन अगर आपने महीने के भर के रोजे नहीं रखे, 15 दिन रोजे नहीं रखे, 15 शाबान के बाद आप रोजा शुरू करना चाहें, तो नबी अलैहिस्सलाम ने इस बात से मना फरमाया है। हाजिर गिरामी, इन बातों के साथ साथ एक और मसला भी आपके सामने बता देना चाहता हूं, वो है 15वीं शाबान का मसला, शबे बरात जिसको कहा जाता है। शबे बरात के नाम पर जो इबादतें होती हैं, 15वीं शाबान का रोजा रखा जाता है और 15वीं शाबान में शबे बरात मनाई जाती है। ये बात आपको बताऊं कि इस दिन के रोजे के सिलसिले में कोई रिवायत सही सनद से साबित नहीं, रोजे के सिलसिले में कोई रिवायत नहीं है साबित, सही सनद से साबित हो ऐसी कोई रिवायत, खास 15वीं शाबान के दिन, पूरा महीना नहीं, सिर्फ 15वीं शाबान को रखना चाहें, उसकी कोई असल हम और आपको नहीं मिलती। और वैसे ही 15वीं शाबान की जो रात है, जिस रात में लोग मस्जिदों में इकट्ठा होकर इबादत करते हैं, आपकी इत्तिला के लिए बताना चाहूंगा कि कुछ रिवायतें आई हैं जिनसे मालूम होता है कि इस रात में अल्लाह ताला मगफिरत के फैसले फरमाता है, इस रात में अल्लाह तबारक व तआला बंदों के रिज्क के फैसले फरमाता है। ये बात याद रखें, ये रिवायतें ज़ईफ हैं, ये रिवायतें सही नहीं हैं। सही बात यह है कि यह शाबान के महीने से मुताल्लिक है, खास 15वीं शाबान की रात से मुताल्लिक नहीं। और अगर मान लें कि 15वीं शाबान की रात में यह फैसले होते हैं, जैसे बाज़ अहले इल्म ने कहा कि 15वीं शाबान की रिवायतें साबित हैं कि उस रात में अल्लाह ताला की तरफ से मगफिरत का फैसला होता है, तब भी अल्लाह के नबी ने उस अजर को पाने के लिए कहीं इकट्ठा होकर या अपने ही घर में रहकर इबादत करने का हुक्म अल्लाह के नबी ने हमें नहीं दिया है। दो अलग बातें, एक है अल्लाह के नबी ने कहा कि उस रात में फैसले होते हैं, और दूसरी ये कि उसको हासिल करने के लिए आप अलग से इबादत करें। इस इबादत के करने का अल्लाह ताला ने हुक्म हम और आपको नहीं दिया है। इसलिए मेरे भाइयों, ये बात याद रखो कि हम और आप अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक रोजे महीने भर में या महीने के इब्तिदाई अय्याम में या जितने अय्याम अल्लाह ने तौफीक दी रोजे रखें, खास 15वीं शाबान का रोजा रखना, खास 15वीं शाबान की रात में इबादत करना, चाहे मस्जिदों में आकर या फिर घरों में रहकर। सही मसला यह है कि किसी सही सनद से इसका सबूत नहीं मिलता, हम और आपको इसके पीछे नहीं पड़ना चाहिए। और सही मसला यह है कि शबे बरात का जैसा एहतमाम अब होने लगा है, इसमें कोई शक नहीं कि यह बिदअत है, इसमें कोई शक नहीं कि यह बिदअत है। जिस अंदाज में आज शबे बरात मनाई जाती, अब तो शबे बारात इबादत की रात ना होकर मुर्दों की रात हो गई। लोगों का अकीदा यह है कि रूहें लौट कर आती हैं, और उस अकीदे पर फिर जो काम लोग करते हैं, पकवान पकाए जाते हैं, उनकी पसंद की चीजें रखी जाती हैं, रूहें उनके हाजिर होकर खाना खाती हैं। सुबहान अल्लाह, इतनी मोटी सी बात शरीयत ने समझाई, खाना पीना तुम्हारे बदन की गिजा है। अल्लाह के बंदो, कि अल्लाह ने इतनी भी समझ तुम्हें नहीं दी? रूहें कभी कुछ खाती पीती भी हैं, रूहें कभी कुछ खाती पीती भी हैं, गिजा तो तुम्हारे अपने जिस्म की है, रूह की गिजा तो इबादत है, इल्म है वगैरह, अल्लाह का जिक्र है।
اصل جو غذا جو آپ کھاتے پیتے کھانے پینے کی چیزیں یہ آپ کے جسم کی تھی. اگر مان لے آپ کے غلط عقیدے کو ذری دیر کے لیے تو روح آتی ہے تو روحوں کا معاملہ ہونا چاہیے. آتی روحیں ہیں اور انتظام جسم کو کھلانے کا کرتے ہیں. اتنے نا سمجھ ہمارے مسلمان, اتنے نا دین سے ناواقف ہمارے مسلمان. اللہ کے بندو ان معاملات کو سمجھا کرو. بھائیو یاد رکھو روحیں واپس نہیں آتی ہیں. اسلامی شریعت کے مطابق ایک انسان کا انتقال ہو جانے کے بعد روحیں یا تو علیین میں نیک لوگوں کی روحوں کے مقام میں ہوتی ہیں, یا سجین میں ہوتی ہیں برے لوگوں کی روحوں کے مقام میں ہوتی ہیں. کسی کی روح دنیا میں کبھی لوٹ کر نہیں آتی. یہ جو خوابوں میں آپ دیکھتے ہیں یا پھر یہ کہ آپ کو کوئی شکل بھی نظر آ جائے, کوئی آپ کو آواز بھی سنا دی جائے, تو پھر یاد رکھو یہ شیطان کا کھلواڑ ہے جو آپ کے ساتھ شیطان کھیلتا ہے. اس لیے بھائیوں 15ویں شعبان کے سلسلے میں یہ جو اہتمام ہوتا ہے اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ کھلی قسم کی بدعت ہے. اور آج میں اپنے آپ کو پھر وہیں سے آپ کے سامنے جوڑتا ہوں. گزشتہ خطبات آپ کے سامنے جو ہوئے ان میں میں نے آپ حضرات کے سامنے بدعت اور بدعت کے جو نقصانات ہیں اس حوالے سے بات رکھی. آپ کے سامنے میں نے بتایا کہ یہ جسے بدعت کہتے ہیں اس سے ہماری دنیا اور آخرت کا کیا نقصان ہوتا ہے. میرے اپنے خطبے کے بعد ہمارے بعض بھائیوں نے ایک بات پوچھی اور بڑی اہم بات انہوں نے پوچھی. کہا کہ بات یہ تو سمجھ میں آ رہی ہے کہ بدعت غلط ہے, لیکن یہ بھی بتا دیجئے کہ بدعت کیا ہے, یہ بھی بتا دیجئے کہ بدعت کیا ہے. حالانکہ بات میں نے کی تھی بدعت کیا ہے, لیکن شاید اور وضاحت کے ساتھ کچھ مثالیں دی جائیں. بدعتیں جو رائج ہیں ان کا نام لے کر بتایا جائے تو زیادہ اچھے انداز میں بات سمجھ میں آئے گی. بھائیو دو اصول یاد رکھو بدعت کسے کہتے ہیں. دو اصول یاد رکھو. آپ سیدھے سادے مسلمان ہو کر بھی فیصلہ لینا آپ کے لیے آسان ہو جائے گا. پہلا معاملہ, ایسا کوئی بھی عمل جسے آپ ثواب کا دین کا نیکی کا اجر کا سمجھ کر کرتے ہوں اس کا ثبوت شریعت میں ہے ہی نہیں سرے سے. کوئی بھی کام آپ کریں دین سمجھ کر ثواب سمجھ کر اجر کا کام سمجھ کر نیکی کا کام سمجھ کر اچھا کام سمجھ کر کریں اور اس کے کرنے کا ثبوت شریعت میں ہے ہی نہیں, یہ بدعت ہے, اسی کو بدعت کہتے ہیں. اور دوسرا اصول یہ ہے کہ کوئی بھی کام آپ کر رہے ہیں جس کی اصل شریعت کے اندر ہے لیکن آپ اس میں اضافہ کرتے ہیں, اپنی طرف سے کوئی چیز بڑھا دیتے ہیں, کوئی بھی چیز ایڈیشنل اس میں لگا دیتے ہیں, تو یہ ایڈیشنل لگنے کی وجہ سے وہ چیز بدعت قرار پاتی ہے. میں چند مثالیں آپ کے سامنے دیتا ہوں. آپ اور میں جانتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر لوگ میلاد مناتے ہیں. میلاد کیا ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی ہے, ساری دنیا کی مسلمہ حقیقت ہے, لیکن اس کی مناسبت اس مناسبت کو ایک عید کے طور پہ منانا, جلسہ کرنا, جلوس نکالنا, یہ اللہ کے نبی صحابہ تابعین تبع تابعین کے زمانے میں سرے سے اس کا وجود ہی نہیں تھا. اس کی شروعات ہی ہوئی شیعوں کی ایک حکومت تھی مصر کے اندر, عبیدیین فاطمیین کہلاتے ہیں, ان کے دور میں جس بدعت کا آغاز ہوا دین میں سے اگر ہوتی, وہ مسئلہ اگر دین کا ہوتا قرآن و سنت میں ہوتا نا, لیکن جس مسئلے کی شروعات ہی 400 سال 500 سال بعد میں ہو یہ اللہ کے دین میں ایجاد کردہ بدعت ہے. ہمارے سماج میں ابھی رجب کا مہینہ گزرا تو آپ نے دیکھا ایک فاتحہ ہوتی ہے جسے پور کی فاتحہ کہتے ہیں. آپ اسے چاہے تو پوری کی فاتحہ کر لیں, میٹھی پوریاں بنا کر لوگ فاتحہ کرتے ہیں. یہ شریعت اسلامیہ میں کوئی دین کا کام نہیں ہے, اس کی کوئی اصل نہیں, نہ اللہ کے نبی کرتے تھے نہ صحابہ میں سے کسی نے کیا ہے. دین میں جس کی سرے سے اصل ہے ہی نہیں, ایسی چیز اپنی طرف سے دین سمجھ کر ثواب سمجھ کر برکت کا سبب سمجھ کر کرنا یہ بدعت ہے. پور کی فاتحہ بدعت ہے. یا پھر ہمارے سماج میں ایک رواج ہے فاتحہ خانی کا رواج, ہر مسئلے پہ فاتحہ, ہر مسئلے پہ فاتحہ پڑھنے کا رواج. اسلامی شریعت کی نظر میں آپ کو بتایا گیا ہے کوئی بھی کام اہم کام آپ کرنا چاہتے ہیں بسم اللہ اللہ کا نام لے کر بسم اللہ کہہ کر شروعات کریں, یہ طریقہ اسلام نے آپ کو سکھایا ہے. آپ یہ نہ کر کے یا یہ کرتے ہوئے بھی اپنی طرف سے فاتحہ کریں. فاتحہ کس پر؟ کوئی بوندی کوئی مٹھائی لائی فاتحہ پڑھی سورہ فاتحہ پڑھی یا اس کے ساتھ کچھ پڑھا نہیں پڑھا, یہ جو لوگوں نے فاتحہ کی رسم چلائی ہوئی ہے, دکان کھولا تو فاتحہ, مکان کو شروع کیا تو فاتحہ, کاروبار میں کوئی اضافہ ہوا تو فاتحہ, پیر کی شام جمعرات کی فاتحہ, جمعہ کی فاتحہ, یہ جو فاتحہ چل پڑی ہے یہ بدعت ہے.
اس لیے کہ اس انداز سے فاتحہ پڑھ کر کسی مسئلے کی شروعات کرنا اللہ کے نبی نے یہ نہیں سکھایا ہمیں، ہمیں سکھایا ہے کام اہم ہو بسم اللہ کہہ کر شروع کرو، اللہ کا نام لے کر بسم اللہ پڑھ کر شروع کرو، آپ یہ نہ کر کے فاتحہ پڑھنے میں لگ جائیں یہ بھی بدعت ہے۔ آپ کو میں یہ بتانا چاہوں گا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بڑی عظیم عبادت ہے، عظیم اللہ کی عبادت ہے اور اس پر اجر و ثواب کا اللہ نے بہت وعدہ کیا، لیکن اس درود کو اپنی طرف سے کسی خاص مقام پہ فٹ کر لینا، فکس کر لینا، یہ بدعت ہے۔ جیسے ہمارے سماج میں ہوتا ہے اذان سے پہلے ایک فاتحہ درود پڑھا جاتا ہے، سنت کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اذان کے بعد میں درود پڑھنے کا حکم دیا ہے، اذان کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام پہ درود پڑھنے کا حکم دیا، اسی لیے اذان کے ختم ہونے کے بعد اذان کے بعد کی دعا پڑھی جانی چاہیے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام پہ درود پڑھنا چاہیے۔ لیکن کوئی آدمی اذان سے پہلے اگر لا کے درود فکس کر لے یہ بدعت ہے، یہ بدعت ہے اگر آدمی اذان سے پہلے لا کر فکس کر لے۔ کئی لوگ اقامت سے پہلے درود لا کر فکس کر لیتے ہیں، درود عبادت ہے، لیکن اسے لا کے اقامت سے پہلے فکس کر لینا اپنی طرف سے کرنا یہ بدعت ہے۔ اب ہمارے اور آپ کے لوگ کیا سمجھتے ہیں، بھئی درود غلط ہے کیا؟ اللہ کے نبی درود پڑھنا غلط ہے کیا؟ یہ تو عظیم عبادت ہے، بڑی فضیلت والی بات ہے، یقیناً ہے۔ لیکن جو نماز ہے، اذان ہے، اذان کا جو طریقہ نبی نے سکھایا اس پہ بس نہ کر کے اپنی طرف سے ایکسٹرا فٹنگ کرنا، اپنی طرف سے اضافہ کرنا، اقامت جو عبادت ہے ہماری نماز کا ایک حصہ ہے، نماز سے پہلے ہم اقامت سے شروعات کرتے ہیں، یہ جو ہمارے اور آپ کے پاس عبادت کا موقع اس میں لا کے ہماری طرف سے فٹنگ کر لینا یہ بھی بدعت ہے۔ ہمارے اور آپ کے سماج میں دعاؤں کے اندر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ لے کر دعا کرنا، صدقہ طفیل کے نام پہ دعا کرنا یہ بھی بدعت ہے۔ یاد رکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت بہت عظیم ہے، اللہ کے نبی کا مقام و مرتبہ بھی بہت عظیم ہے، لیکن دعا کرنا کیسے چاہیے یہ نبی نے جب سکھایا، یہ نہیں کہا کہ میرے نام کا وسیلہ لے کر تم دعا میں دعا مانگا کرو، اللہ کے نبی نے یہ نہیں سکھایا۔ اب اگر کوئی آدمی صدقہ طفیل کے نام پہ دعا کرتا ہے، نبی کا واسطہ وسیلہ لے کر دعا کرتا ہے، یہ بدعت ہے دین کے اندر۔ یاد رکھو ہمارے اور آپ کے سماج میں لوگوں کے پاس ذکر کرنے کا طریقہ، اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو اذکار سکھائیں اور اذکار کا طریقہ بھی سکھلایا ہے، اب اگر کوئی آدمی کسی لوگوں کو اکٹھا کر کے ذکر کے حلقے چلاتا ہے، آپ کی بستی میں بھی ہوتے ہیں، آپ کی بستی میں بھی ہوتے ہیں، ساری جگہ پہ ہوتے ہیں، وہ کیا ہے، ذکر کی مجلسیں لگتی ہیں، اور ذکر کی مجلسوں میں ایک پیر فقیر بابا یا امام یا کوئی مقتدا بیٹھے ہوتے ہیں، وہ لوگوں کو تلقین کرتے ہیں، لوگوں کو بولتے ہیں 100 مرتبہ سبحان اللہ پڑھو، 100 مرتبہ الحمدللہ پڑھو، 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ پڑھو، ایسی اگر ذکر کی خصوصی مجلس لگائی جاتی ہے یہ بدعت ہے۔ کیوں بدعت ہے؟ اللہ کا ذکر کرنا عبادت ہے، لیکن ذکر کے اپنے اپنے طریقے نکالنا یہ بدعت ہے، اپنے طریقے نکالنا یہ بدعت ہے۔ میں آپ کو بتانا چاہوں، یہ بات حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، کوفہ کی جامع مسجد کے اندر، کوفہ کی جامع مسجد کے اندر حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا گیا کہ کچھ لوگ اکٹھا ہیں، کچھ لوگ اکٹھا ہیں اور ایک آدمی ان کے درمیان بیٹھا ہوا ہے، ہوتا کیا ہے؟ کہا ہوتا یہ ہے کہ وہ سب سے کہتا ہے 100 مرتبہ سبحان اللہ کہو، وہ کنکریاں رکھے ہوئے ہیں اور کنکریوں پہ گنتے ہیں 100 مرتبہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، جب فارغ ہو گئے کہتے ہیں لا الہ الا اللہ 100 مرتبہ پڑھو، وہ لوگ لا الہ الا اللہ 100 مرتبہ پڑھتے ہیں، اور یہی چل رہا ہے۔ جنہوں نے دیکھا وہ صحابی رسول خود ہیں، لیکن انہوں نے کہا کہ مجھ سے بڑے عالم حضرت عبداللہ ابن مسعود ہیں، ان کو جا کر بتایا، حضرت عبداللہ ابن مسعود آئے، آ کر دیکھا، بھائیو دیکھو وہ جو کر رہے تھے اللہ کا ذکر کر رہے تھے، کیا پڑھ رہے تھے؟ سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ استغفر اللہ، یہی پڑھ رہے تھے۔ لیکن حضرت عبداللہ ابن مسعود نے کیا کہا؟ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، لوگوں کو اکٹھا کر کے کہا کہ لوگوں دیکھو، ابھی تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کپڑے بوسیدہ نہیں ہوئے، ابھی تک اللہ کے نبی کے استعمال کے برتن نہیں ٹوٹے، تم نے ابھی سے دین کے اندر بدعتیں ایجاد کرنا شروع کر دی۔ کیا مطلب؟
یعنی اللہ کے نبی کی اس دنیا سے رخصت ہوئے زیادہ زمانہ نہیں گزرا ہے. ابھی آپ کے چھوڑے ہوئے کپڑے ہیں باقی، برتن ابھی پورا بہت زمانہ گزر گیا، ٹوٹ کے ختم ہو گئے نہیں، زمانہ ابھی قریب ہے. نبی کو گئے ابھی زیادہ دن نہیں ہوئے، ابھی سے بدعتیں ایجاد کرنا شروع کر دیں. میرے بھائیو ایک بات آپ یہاں رک کر سمجھو، کیا صحابی رسول حضرت عبداللہ ابن مسعود سے زیادہ ہم اور آپ دین سمجھتے ہیں؟ ہم سے حضرت عبداللہ ابن مسعود سے زیادہ آج کے کوئی مولوی، کوئی عالم، کوئی مفتی، کوئی قاضی، کوئی پیر، کوئی بابا، کوئی فقیر دین سمجھ سکتے ہیں؟ نبی کے شاگردوں سے بہتر کوئی ہو سکتا ہے؟ نہیں نا. اور وہ کہہ رہے ہیں اللہ کا ذکر ہی کرو، لیکن اگر اس طریقے سے کرو گے تو یہ بدعت ہے. اگلا جملہ انہوں نے کہا وہ کیا کہا؟ اللہ کی قسم، یا تو تم صحابہ سے زیادہ ایمان والے ہو گئے ہو، یا پھر مان لو کہ تم سب کے سب کسی بدعت اور گمراہی پہ آج یہاں اکٹھا بیٹھے ہوئے ہو. اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ صحابہ سے بڑے ایمان والے ہو جائیں. بچا کیا؟ یہی کہ تم ایک بدعت پر اکٹھا ہو، بدعت پر رکے ہوئے ہو، بدعت تمہاری اپنی پہچان بن گئی ہے. سبحان اللہ. میرے بھائیو اسی لیے یہ بات یاد رکھو، بدعتوں کے سلسلے میں یہ بہت بڑا دھوکہ ہے کہ اس کے اندر جو خیر کا پہلو پایا جاتا ہے، ایک اچھائی کا پہلو پایا جاتا ہے، لوگ اسے دیکھ کر اس سے متاثر ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں بھئی کیا کر رہے ہیں، ذکر ہی تو کر رہے ہیں، ذکر ہی کر رہے ہیں، لیکن اس طریقے پہ نہیں جس طریقے سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سکھایا. اور یاد رکھنا عبادت نیکی کا کام، ثواب کا کام صرف کرنا کافی نہیں، اس طریقے پہ کرنا ضروری ہے جس طریقے سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سکھایا ہے. کام شریعت سے لے لو، طریقہ اپنا بنا لو. اسلامی شریعت کہتی ہے کہ یہ بدعت ہے، یہ بدعت ہے. جیسے حضرت عبداللہ ابن مسعود نے کہا نا، ذکر کر رہے ہو یہ ثواب کا کام ہو سکتا ہے، لیکن جس انداز میں کر رہے ہو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین میں ایجاد ہے، بدعت ہے، اضافہ ہے. یہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سکھلایا. میرے بھائیو یہ بدعتیں ہیں، اور ایسی ہی بدعتیں ہیں وہ سارے سلسلے، بیعتیں، سلسلے، یہ سب وہ چیزیں جو بدعات کی شکل میں. میرے بھائیو صرف چند مثالیں آپ کے سامنے دینا چاہ رہا تھا، ورنہ آپ جانتے ہیں خطبات میں، بیان میں، تقریر میں کتنے اعمال ہیں جن کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ بدعت ہے، یہ بدعت ہے. آج کے بعد آپ ایک طریقہ اپنا لیں، اپنی زندگی میں ایک بات آپ اپنی زندگی میں اپنا لیں، وہ کیا ہے؟ جب کبھی کوئی آدمی کہے یہ کام بدعت ہے، آپ زیادہ پریشان مت ہوں، اس کام کے بارے میں جا کے معلومات لیں. آپ نہیں پڑھ سکتے، اگر عام آدمی نہیں پڑھ سکتے، آپ پوچھ سکتے ہیں، آپ پوچھ سکتے ہیں، پوچھیں کہ بھئی اس کو بدعت کہا جا رہا ہے، اس کے کرنے کی دلیل اور ثبوت حوالہ کہاں ہیں، آ کے پوچھیں. اور جب کوئی آدمی اس حوالہ دے تو اس حوالے کو سمجھیں، اور جو بدعت کہہ رہا ہے اس سے پوچھیں کہ بھائی آپ نے تو کہا یہ بدعت ہے، وہاں تو یہ دلیل دے رہے ہیں. آپ آ کر بیٹھ کر پڑھیں گے، سمجھیں گے، یقین مانیں اللہ نے اس دین کو آپ کی سمجھ کے لیے اتارا ہے. سنت اور بدعت کا فرق اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور سمجھا دے گا، یہ کوئی بڑا مسئلہ نہیں. مسئلہ صرف یہ ہے کہ ہم نے ان مسئلوں کو سنت اور بدعت کا معاملہ نہیں بنایا، اپنے مسلک اور جماعت کا مسئلہ بنا لیا، کہہ دیا میں سنی ہوں، میرا عالم جو بولا وہی میرا دین ہے، میں فلاں ہوں، میرا عالم جو بولا وہی میرا دین ہے. ایسے تو نہیں ہوتا نا، دین ایک ہے، تم کرو کہ میں کروں، جواب میں دوں کہ فلاں دے، دین ایک ہے اور سب نہیں ہو سکتے صحیح. اس لیے میرے بھائیو بدعتوں کے حوالے سے چوکنا رہ کر اپنے سماج اور معاشرے سے ان کا خاتمہ کرنے کی کوشش کرو. یقین مانو اللہ تعالیٰ کی نظر میں بدعت بہت بڑی جرت ہے، بہت بڑی گستاخی ہے، بہت بڑی بے ادبی ہے. اتنا ہی نہیں، میں آپ کو بتاؤں، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ ابن الماجشون ان کے شاگرد ہیں، وہ کہتے ہیں کہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے کہا جو آدمی کسی بدعت کو ایجاد کرتا ہے وہ دراصل نبی علیہ الصلوۃ والسلام پہ الزام لگاتا ہے کہ آپ نے خیانت کی ہے، نعوذ باللہ. آپ سمجھو اس بات کو بھائیو، اسے سمجھ کر دنیا والوں کو سمجھاؤ، ہمارے اپنے مسلمان بھائیوں کو سمجھاؤ، ہم نے بدعتوں کو مسلک کا معاملہ بنا کے چھوڑا ہوا ہے. اللہ کی نظر میں اور اللہ تعالیٰ کے نبی کی لائی ہوئی شریعت کی تعلیمات کی روشنی میں یہ امام مالک کہتے ہیں کہ اگر کوئی کسی بدعت کو ایجاد کر رہا ہے یا آپ اور میں اس کو لازم پکڑے ہوئے ہیں، ان بدعتوں پہ اصرار کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں نہیں چھوڑیں گے، کہا ایسا کرنا دراصل نبی پہ الزام لگانا ہے کہ آپ نے خیانت کی. کیوں؟ اس کی وضاحت خود امام مالک نے کی، کہا اس لیے کہ اللہ نے کہا الیوم اکملت لکم دینکم
واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. نبی کی زندگی میں اللہ نے کہہ دیا کہ آج میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا، دین کو مکمل کر دیا. اب مکمل ہو جانے کا مطلب یہ ہوا کہ جو چیز اس دن دین میں نہیں تھی، اس وقت تک نبی کی زندگی تک دین کا حصہ نہیں تھی، وہ بعد میں جا کر دین کا حصہ نہیں بن سکتی. یہی بات امام مالک نے کہا، فما لم یکن یومئذ دینا فلا یکون الیوم دینا. جو اس دن یعنی اللہ کے نبی کی زندگی میں دین نہیں تھا، وہ آج دین کا حصہ نہیں بن سکتی. بھائیو اسے سمجھو کہ کیسے خیانت کا الزام لازم آتا ہے. کہا وہ اس طرح کہ اللہ نے اللہ کے نبی کو دین پہنچانے کے لیے بھیجا، آپ نے مکمل دین پہنچا دیا، کوئی کمی باقی نہیں چھوڑی، پوری بات اللہ کے نبی نے پہنچا دی. اب اگر اللہ کے نبی نے پوری بات پہنچا دی ہے تو جو کام بھی ہم دین کے نام پہ کرتے ہیں نبی کے دین میں اسے ہونا چاہیے، نبی کے دین میں اس کا ثبوت ہونا چاہیے. اور اگر کوئی ایسا کام ہے جیسے میں نے کہا نا پور کی آپ کی فاتحہ، پور کی فاتحہ ہے، یا پھر یہ کہ لوگوں کا اذان سے پہلے درود لگا لینا ہے، اگر یہ عمل اس وقت اللہ کے نبی کے دین میں نہیں ہے، اس کا ثبوت دین میں نہیں، ہم دین سمجھ کر کہہ رہے ہیں کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہم یہ کہنا چاہ رہے ہیں زبان قال سے نہیں زبان حال سے، ہم یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ بھی ثواب کا کام تھا، یہ بھی دین کا کام تھا، یہ بھی نیکی کا کام تھا، لیکن اللہ کے نبی نے ہمیں نہیں بتلایا، اللہ کے نبی نے ہمیں نہیں بتلایا. ہم اپنے حال سے، اپنی زبان حال سے اس بات کی گواہی دے رہے ہیں. اسی لیے امام مالک نے کہا بدعتوں کو ایجاد کرنا نبی پہ خیانت کا الزام نہ لگانا ہے، نعوذ باللہ. یہ کتنا عجیب تماشا ہے، دنیا میں ہم دیکھتے ہیں عشق رسول کے نام پہ نبی کی شان میں گستاخی، سبحان اللہ، محبت رسول کے نام پہ، یہ بالواسطہ انڈائریکٹ آپ یوں کہیے کہ نبی پہ خیانت کا الزام ہے. اسی لیے میرے بھائیو اپنے آپ کو سماج کے اندر ایسی بدعتیں رواج دینے والا بننے سے بچاؤ. آپ یقین کرو یہاں کوئی مسئلہ، کوئی جماعت، کوئی کچھ نہیں، یہاں اللہ کا دین ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے، اور اس دین کو لے کر ہماری اور آپ کی فکر مندی کتنی ہے اس کا مجھ کو اور آپ کو پتا چلنا چاہیے. اہل علم نے لکھا، ایک بڑی اہم بات آپ کو بتانا چاہ، بدعتوں کے سلسلے میں ایک بڑا عجیب مزاج ہمارے لوگوں کے اندر ہے. لوگوں کو جب کہا جاتا ہے بھائی یہ بدعت ہے تو بہت سارے لوگوں کو یہ سمجھ میں آ جاتا ہے ہاں بدعت ہے، یعنی اس کا ثبوت شریعت میں نہیں. لیکن وہ کیا کہتے ہیں پتہ ہے؟ کہتے ہیں چھوڑو لوگوں کا فائدہ ہی تو ہو رہا ہے، چلو شب برات بدعت ہے ثبوت نہیں، لیکن لوگ آ کے مسجد میں دو رکعت نماز پڑھ کر جائیں گے تو کیا ہوگا، لوگ آ کر دس منٹ کا بیان سن کر جائیں گے تو کیا ہوگا. لوگ یہی کہتے ہیں نا، کہتے ہیں کہ بھائی کیا ہوگا، چلو بدعت ہے نہیں ہے ثبوت نہیں مان لیا، لیکن لوگ آ کے نماز پڑھ کر جاتے ہیں تو کیا ہوگا، لوگ آ کر اگر روزہ رکھ لیتے ہیں تو کیا ہوگا. سبحان اللہ، آپ کو میں بتاتا ہوں، سلف صالحین میں سے بعض نے ایک آدمی کو نماز عصر کے بعد مسجد میں آ کے نفل نماز پڑھتے ہوئے دیکھا. آپ کو یہ مسئلہ معلوم ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا فجر کی نماز ہو جانے کے بعد میں، فجر کی نماز کے بعد سورج طلوع ہونے تک، اور عصر کی نماز کے بعد سورج غروب ہونے تک بغیر سبب کی جو نفل نمازیں ہوتی ہیں ایسے ہی نفل پڑھنا، اس سے اللہ کے نبی نے منع کیا ہے. اب وہ آدمی آیا نماز عصر کے بعد آ کر نماز پڑھ رہا ہے، نفل نماز پڑھ رہا ہے، روکنے والے نے روکا، کہا کہ نماز مت پڑھو، نماز مت پڑھو. تو اس نے یہی سوال کیا جو ہم کہتے ہیں نا، کیا ثواب ہی کام ہے، نماز ہی تو پڑھ رہا ہے، روزہ ہی تو رکھ رہا ہے، دو چار باتیں دین کی سیکھ لے گا تو نقصان کیا. اس نے کہا، دیکھیے سوال کرنے کا انداز دیکھیے، کہ اللہ تعالیٰ نماز پڑھوں گا تو مجھے عذاب دے گا، میں نماز ہی تو پڑھ رہا ہوں، میں نماز پڑھوں گا تو کیا اللہ تعالیٰ مجھے عذاب دے گا؟ اور انہوں نے پلٹ کے جواب دیا، دیکھیے علم اس کو کہتے ہیں، انہوں نے کہا اللہ تعالیٰ نماز پہ تجھے عذاب نہیں دے گا، لیکن نماز اس وقت پہ پڑھ رہا ہے جہاں پہ پڑھنے کی اجازت نہیں، اس پر اللہ تعالیٰ تجھے سوا عذاب دے گا. یہی بات ہے، یاد رکھو، آپ ذکر کریں، آپ عبادت کریں، آپ دین سیکھیں، کبھی بھی سیکھیں، لیکن ایک وقت خاص کر کے 15ویں شعبان میں خاص طور پہ آنا، خاص طور پہ عبادت کرنا، خاص طور پہ عمل کرنا، اس پر اللہ تعالیٰ آپ کو سزا دے گا، یہ بدعت اللہ تعالیٰ کے پاس قرار پائے گی. اور کچھ لوگ ایک اور کہتے ہیں، ہمارے ہاں جو بدعتیں رواج پائی ہوئی ان میں سے ایک ہے عرس، فلاں خواجہ کا عرس، فلاں بابا کا عرس، فلاں مزار کا عرس، عرس عرس ہوتے رہتے ہیں سال کے 12 مہینوں میں، کسی نہ کسی بابا، کسی فقیر، کسی بزرگ، کسی ولی، کسی نیک شخصیت کے نام پہ عرس ہوتے ہیں. لوگوں سے کہا جاتا ہے یہ بدعت ہے،
تو لوگ کیا کہتے ہیں پتہ ہے بھئی کیا ہوگا، لوگ جمع ہوتے ہیں، کچھ لوگوں کا فائدہ ہو جائے گا، کچھ لوگوں کو کھانا مل جائے گا، بابا کے عرس کے نام پہ کچھ دیگ پکے گی، کچھ غریبوں کو کھانا مل جائے گا. کیا غریبوں کو کھانا کھلانا کچھ غلط ہے؟ نہیں، غریب کو کھانا کھلانا غلط نہیں ہے، لیکن جو وقت، جو مناسبت، جو طریقہ تم نے اپنی طرف سے منتخب کیا، اس پر اللہ تعالیٰ کے پاس پکڑ ہے. سنیں، شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ نے اس مسئلے پہ گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ دیکھو، بدعت ہمیشہ نقصان والی ہی ہو یہ ضروری نہیں، لوگوں کے کچھ دنیاوی فائدے بھی اس میں نظر آ سکتے ہیں، لیکن بدعت کا سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ ان فائدوں کے ساتھ یا ان فائدوں کے بغیر سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ یہ اللہ کی ناراضگی کو دعوت دینے والی چیز ہے. وہ مثال دیتے ہوئے کہتے ہیں، یہود و نصارہ کی بھی عیدیں ہوتی، عیسائیوں کی عیدیں ہوتی، یہودیوں کی عیدیں ہوتی، ان کی عیدوں میں بھی غریبوں کو کھانا کھلایا جاتا ہے، مسکینوں کو کھانا کھلایا جاتا ہے، بہت سارے دنیاوی فائدے ان کی عیدوں میں بھی ہوتے ہیں، لیکن کیا اس کی وجہ سے ان کی عید صحیح ہو جائے گی، ان کی مناسبت صحیح ہو جائے گی؟ نہیں ہو سکتی نا. اللہ کے نبی کا دین آ جانے کے بعد وہ سب باطل ہیں، وہ سب غلط ہیں. تو بالکل یہی بات کہا کہ بدعتوں میں اگر کسی کو کوئی فائدہ نظر آتا ہے تو اس کو سمجھنا چاہیے کہ محض اس فائدے کے نام پر بھی آپ بدعتوں میں نہیں جا سکتے. ہمارے پاس ایک رواج ہے، میلاد کا جلوس نکلتا ہے، جو میلاد کو عبادت سمجھ کر جاتے ہیں وہ تھوڑے ہیں، اور میلاد میں اپنی طاقت دکھانے جانے والے بہت سارے. یہ طاقت دکھاتے ہیں، کس کو دکھاتے ہیں، کس کو دکھاتے ہیں؟ کہتے ہیں میلاد بدعت ہے، لیکن اس سے مسلمانوں کی قوت کا اظہار ہوتا ہے. نعوذ باللہ من ذلک. کتنے ایسے ہیں میلاد کا جلوس بدعت ہے، مانتے ہیں لیکن جاتے کس نے؟ میرا دوست ہے، دوستی نبھانے کے لیے جاتے ہیں. نعوذ باللہ من ذلک. کتنے ایسے ہیں میلاد کے جلوس میں نکلتے ہیں، کیوں نکلتے ہیں؟ کا اس لیے کہ اس میں جو ہے سب جمع ہوتے ہیں، انٹرٹینمنٹ ہوتا ہے. آپ یقین کرو، یہ میرے جملے نہیں ہیں صرف، یہ وہ فیڈ بیک ہے جو ہمیں ملتا ہے جب معلوم کرتے ہیں. جب مانتے ہو کہ غلط ہے پھر کیوں جاتے ہو؟ یہی سب باتیں آتی ہیں ہمارے سامنے. اللہ کے بندو، بدعتوں کو معمولی مت سمجھو، بدعتوں کو معمولی مت سمجھو. اہل علم نے لکھا ہے کہ بدعتی آدمی کے اندر دنیا کی اور آخرت کی دونوں طرح کی تباہی اور بربادی لانے کا سبب ہے. اس لیے میرے بھائیوں، جو بات آج آپ حضرات کو میں بتانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ اپنے سماج میں رواج پائی ہوئی بدعتوں کو پہچانو، ان بدعتوں سے اپنے آپ کو سب سے پہلے بچاؤ، پھر اپنے مسلمان بھائیوں کو سمجھاؤ، اپنے مسلمان خواتین کو سمجھاؤ، بتاؤ، لوگوں کو آگاہ کرو کہ بدعت کیا ہے، اور یہ بتاؤ کہ دین کے نام پہ بے دینی کرنے کا نام بدعت ہے، ثواب کے کام کے نام پہ عذاب کمانا بدعت ہے، اور لوگوں کو بتاؤ نبی کی محبت کے نام پر نبی کے طریقے سے ہٹ کر اللہ کی عبادت کرنا بدعت ہے. لوگوں کو جا کے سمجھاؤ کہ جسے تم ثواب کا، نیکی کا کام سمجھ کر کرتے ہو اور وہ دین میں نہیں ہے، اللہ نے نہیں سکھایا، نبی نے نہیں سکھلایا، تو پھر یہ بدعت ہے. لوگوں کو بتاؤ، خود بھی بچنے کی کوشش کرو اور دنیا والوں کو بھی بچانے کی کوشش کرو. میں آج اپنی گفتگو کو یہی ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو، آپ سبھی بھائیوں کو، سبھی بہنوں کو سنت اور بدعت کا فرق سمجھنے والا مسلمان بنائے، اللہ تعالیٰ سنتوں پہ چلنے والا بنائے، بدعتوں سے خود بچ کر دنیا کو بھی آگاہ کرنے والا بنائے. اللہ تعالیٰ بدعتوں سے ہماری دین کو، ایمان کو، ہمارے معاشرے کو، سماج کو پاک کرے، اور جتنی بدعتیں ہمارے سماج میں رواج پائی ہوئی ہیں ان تمام سے معاشرے کو پاک کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.